اسٹارٹ کرتے ہیں ابھی جو نیکسٹ ایک کوشچن لکھو. سپوز دیر از اے بلاک اینڈ سرفیس, آپ یہاں پر کوئی فورس لگا رہے ہو اینڈ یہاں پر فورس آف فرکشن ہے ایف, اینڈ سپوز اس کا جو ویٹ ہے وہ ایم جی ہے. آپ کو کوشچن یہ بتانا ہے کہ اگر میں اس کو آگے کی طرف موو کروا رہا ہوں اور فرکشن پریزنٹ ہے تو یہ ٹاپل کب کرے گا. ٹاپل مینس کہ یہ کب تھوڑا سا الٹنا اسٹارٹ کرے گا یا پلٹنا اسٹارٹ کرے گا. اگر اس کا پچھلا حصہ ذرا سا بھی زمین سے اوپر اٹھ گیا اس کا مطلب ٹاپلنگ اسٹارٹ ہو گئی. ٹھیک, تو اس کو کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ جو دوسرے بیچ سے اسٹوڈنٹ بھی آئے تو اس دن ہم اس کو چھوڑ دیا تھا ہم نے. ایکچوئل میں اس دن آنسر اس لیے آ نہیں پا رہا تھا کیونکہ ہم فورس آف فرکشن سے ٹارک جنریٹ کروا رہے تھے. تو ایکچوئل میں کیا ہے کہ ہم جب فورس ہی نہیں لگائیں گے تو اکیلا فرکشن ٹارک جنریٹ نہیں کروا سکتا. ٹارک تب جنریٹ ہوگا جب آپ کسی چیز کو اپنی طرف کھینچو گے, اور آپ کتنی فورس سے کھینچو گے وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر. کیسے؟ آپ کی کم سے کم فورس مسٹ بی گریٹر دین ایکول ٹو فورس آف فرکشن. جو آپ فورس اپلائی کر رہے ہو وہ آپ کی فورس جو ہے وہ میو انٹو ایم جی سے کیا ہوگا, بڑا ہوگا, یا تو ایکول ہوگا یا پھر اس سے بڑا ہوگا. ٹھیک, تو ہم نے منیمم کنڈیشن آف ٹاپلنگ کرنی ہے کہ اگر ذرا سا بھی ایک آبجیکٹ پیچھے سے اوپر ہو جاتا ہے تو میں سمجھوں گا کہ ٹاپلنگ ہو گئی. ٹھیک ہو گیا, تو میں کم سے کم فورس سے کام کروں گا اور میری کم سے کم فورس جو ہے وہ فورس آف فرکشن کے ایکول ہے. اور جب بھی ٹاپل ہوگا اس ایسے کوشچن میں تو یہی اس کا ایکسس ہوگا کارنر کا. اور میو انٹو ایم جی, میو اگر یہ آپ چاہتے ہو کہ ٹاپل کرے تو فورس انٹو پرپینڈیکولر ڈسٹینس, مان لو کوشچن میں یہ ڈسٹینس آپ کو ایچ گیون ہے اور مان لو کوشچن میں یہ ڈسٹینس جو ہے وہ آپ کو اے بائی ٹو گیون ہے مان لو. ٹھیک, سو میو انٹو ایم جی انٹو پرپینڈیکولر ڈسٹینس فرام دی ایکسس, تو یہ آپ کا ایکسس ہے, یہ آپ کا ایکسس ہے, تو اس کا پرپینڈیکولر ڈسٹینس کتنا ہے ایچ, مسٹ بی گریٹر دین ایکول ٹو, مسٹ بی گریٹر دین ایکول ٹو ایم جی کی وجہ سے ٹارک. کیونکہ ایم جی کیا کرے گا, اینٹی کلاک وائز ٹارک جنریٹ کرے گا. کتنا, ایم جی انٹو اے بائی ٹو, ایم جی انٹو اے بائی, یہاں سے آنسر نکال لینا, ایم سے ایم کینسل, آنسر آئے گا میو شوڈ بی گریٹر دین کتنا, اے ڈیوائڈیڈ بائی کتنے, ٹو ایچ, ٹو ایچ آ رہے. چلو جو بھی آنسر آ جائے, پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک؟ تو یہ بالکل نہیں, وہ میں نے سارا دیکھ لیا, میں نے سارا دیکھ لیا. تو یہ میں نے ٹاپلنگ کے بہت سارے کوشچنز دیکھے اس کے بعد, مطلب میں اپنے ایکسپیرینس کر کے آیا ہوں. ہاں, میں نے پورا, میں نے ٹاپلنگ کا پورا کانسیپٹ جو ہے الگ الگ جگہوں سے چیک کر لیا, پورا جتنے بھی کوشچن میرے کو ملے اس پہ, آپ کے بکس میں, آپ کے جتنے یوٹیوب پہ, جتنے بھی آپ کے اس پہ گوگل پہ, ہر کوشچن میں میں نے ایک چیز دیکھی, جو ٹاپلنگ ہے وہ ہمیشہ کارنر سے ہوتی ہے ایک, اور آپ نے ٹو ڈی میں ہی کام کرنا ہے. ایک اور چیز دیکھنے کو ملی ٹاپلنگ کے اندر, جب پیچھے والا حصہ اوپر اٹھ رہا ہے تو ابھی مان لو جب یہ بالکل فلیٹ ہے بلاک, تو اس کا ویٹ کہاں پر ایگزیکٹلی اس کے سینٹر پہ. جیسے یہ اوپر اٹھا اس کا جو سینٹر, جو ویٹ اپلائی کرنے کا جو پوائنٹ ہے وہ رائٹ کی طرف شفٹ ہونا شروع ہو گیا. جیسے بلاک اوپر اٹھ رہا ہے پھر, مینس کہنے کا مطلب ویٹ, مجھے ایسے بولنا چاہیے کہ ویٹ تو وہیں پر ہے, اس کے نیچے ایکٹ کر رہا ہے, لیکن جو نارمل ریئیکشن ہے وہ شفٹ ہو رہا ہے. ایسے بولتا ہوں, نارمل ریئیکشن شفٹ ہو رہا ہے, کیونکہ جب کوئی فلیٹ سرفیس ہے اس کا نارمل ریئیکشن تو ایگزیکٹلی مان لو میں نے اس کے سینٹر پہ لگا دیا, اب اس کی سرفیس اوپر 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 اٹھ رہی ہے تو نارمل ریئیکشن نئی طرف اور اس طرف شفٹ ہو رہا ہے. ایک ایسا پوائنٹ آ گیا جب یہ سرفیس صرف ایج کے لانگ کھڑی ہو گئی تو نارمل ریئیکشن صرف کہاں پر لگے گا, ایٹ اٹس ایج لگے گا. تو آپ کے بکس کے اندر ہر بک میں یہ کوشچن سالوڈ ہے, اور یہاں پی ایم ٹی کے اندر دیکھ لیا جو آپ کی میڈیکل والے یوز کرتے ہیں, اے ٹرپل کے اندر دیکھ لینا روٹیشنل کا ہے, پردیپ کے اندر دیکھ لیا, جی سی اگروال کے اندر دیکھ لیا. ایکچوئل میں یہ اس لیے ہر بک میں ہے کیونکہ آئی آئی ٹی میں ہوا کوشچن تھا ابھی, تو اس لیے یہ کوشچن جو ہے وہ اس طریقے سے انہوں نے سالو کیا ہوا ہے, اور سب نے نارمل ریئیکشن ایک دم ایج پہ کارنر پہ لگایا ہوا ہے. اس کا یہ ریزن ہے کیونکہ ایج جو ہے صرف
ग्राउंड के कॉन्टेक्ट में है, तो नॉर्मल रिएक्शन सिर्फ एज पे लगाया हुआ है, बीच में कहीं नॉर्मल रिएक्शन नहीं लगा है। ठीक, नहीं वो कुछ नहीं होगा इसमें, कुछ नहीं करना, बस इसमें यही फोर्स है जो आप कल आए थे मेरे पास कह रहे थे ना कि सर फोर्स ये ले, ये आपका पॉइंट बिल्कुल ठीक था। अब ये कह रहे थे कि फोर्स फोर्स ऑफ फ्रिक्शन की इक्वल ले लेनी है, ऐसे करना। नेक्स्ट है, नेक्स्ट एग्जांपल देखो, सपोज एक इंक्लाइंड प्लेन है, लेट्स से एक इंक्लाइंड प्लेन है सच दैट ये एंगल 60 डिग्री है, मान लो ये 30 डिग्री है, मान लो ये 90 डिग्री है। सपोज एक ब्लॉक है, एक ब्लॉक है, ये डिस्क है, ये एक ब्लॉक है, और क्वेश्चन में गिवन है ब्लॉक का मास दोनों में m और m है, डिस्क का कोई मास नहीं है, कोई मास नहीं है। आपको बताना है इसमें जब ये ब्लॉक्स मूव करेंगे, मान लो ये ब्लॉक इधर मूव कर रहा है, मान लो ये ब्लॉक इधर मूव कर रहा है, एक्सेलरेशन निकालनी है, कोई भी निकाल लेगा, टेंशन एक्सेलरेशन कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक्सेलरेशन निकालनी है किसकी, सेंटर ऑफ मास की। क्वेश्चन सॉल्व, आपको इस क्वेश्चन में फाइंड एक्सेलरेशन ऑफ सेंटर ऑफ मास, ये क्वेश्चन है। पहली चीज इसमें अगर आपको सिर्फ एक्सेलरेशन निकालने को कहें तो एक्सेलरेशन क्या होगी, आप सबसे पहले क्या ड्रॉ करोगे यहां पर, टेंशन, फिर आप क्या करोगे mg sin 30, और यहां पर क्या करोगे mg sin 60, ठीक है ना। कॉस बनाने की जरूरत नहीं है, मैं कौन सा फ्रिक्शन दे रहा हूं, ठीक है ना। यहां तक तो एक इक्वेशन इसके लिए बनेगी, mg sin 30 माइनस टी इज मास इनटू एक्सेलरेशन, एक इक्वेशन इसके लिए बनेगी टी माइनस एम जी साइन 60 इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन। चलो मान लिया आपने ए निकाल दिया किसी तरीके से, और ए की वैल्यू सॉल्व करने पे आ रही है कोई रूट थ्री माइनस वन इंटू जी डिवाइडेड बाई 4। ठीक, नहीं क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन ये आया हुआ है, ये पुराने पेपर है जो मैं अभी आपको सॉल्व करवा रहा हूँ, और मैंने अपलोड कर दिया फाइल रोटेशनल मोशन की और वर्क पर एनर्जी की और लॉग ऑफ मोशन की, आपकी जो बुकलेट है उसके सॉल्यूशंस आपको मिल जाएंगे उस पर। तो अभी एक्सेलरेशन आ गई, अब मुझे किसकी एक्सेलरेशन निकालनी है, सेंटर ऑफ मास की। मेरे को कोई एक ट्रिक बताइए कि सर बस ये कर दो आपका आंसर आ जाएगा, बोलो मैं क्या करूं, मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं, मैं सेंटर ऑफ मास का फॉर्मूला आपको लगा कर दिखा सकता हूं। बोलो एम वन ए वन एम टू ए टू एम वन एम टू पट आउट इसमें, ये मैंने आपको दे दिया। अब नेक्स्ट स्टेप बता दो इसमें क्या करना है, एक बार याद है पुली वाला क्वेश्चन किया हुआ है हमने, सेंटर ऑफ मास
दो मासेज हैं और एक पुली घूम रही है, उसका सेंट्रो मास निकालना है, जिसमें बताया था कि एक एक्सलेशन पॉजिटिव दूसरी एक्सलेशन नेगेटिव, क्योंकि एक ऊपर जा रहा है तो एक ब्लॉक नीचे भी आ रहा है, दिया था ना। तो इसमें क्या करूं, इसमें भी सेम कर दूं? नहीं, सेम कैसे कर सकता हूं, एक्सलेशन इज वेक्टर क्वांटिटी, और उसमें तो ये था कि दोनों वेक्टर या तो ऊपर थे या फिर नीचे थे, इसमें टेढ़े हैं। अब बोलो क्या करूं, कॉम्पोनेंट्स, अच्छा फिर हॉरिजॉन्टल कॉम्पोनेंट ले लूंगा, वर्टिकल ले लूंगा, दो दो एक्सलेशन निकाल लूं, एक्सलेशन अलोंग एक्स एक्सिस, एक्सलेशन अलोंग वाई एक्सिस, और फिर नेट निकाल दूं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, थोड़ा और छोटा करो ना, बहुत लंबा तरीका हो जाएगा, मेरा पेपर निकल जाएगा इतने में। कोई और छोटा, वो वेक्टर तो आते हैं, तो वेक्टर से कर दो। देखो मैं करके दिखाता हूँ, मास तो सबका, मास में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मास तो सेम है, तो इन दी एंड आपके पास क्या आएगा, ये आ गया, कोई डाउट किसी को इसमें? मास कैंसिल हो गया ना, छोड़ दिया। एक्सलेशन इज अ वेक्टर क्वांटिटी, दोनों एक्सलेशन के बीच में एंगल कितने बताओ, 90 डिग्री। इंक्लाइन प्लेन का टॉप मोस्ट एंगल क्या है, 90 है ना, तो एक्सलेशन के बीच में एंगल भी 90 है। तो मुझे एक चीज बताओ, अगर इनका वेक्टर सम निकालना है और 90 डिग्री एंगल पर दो वेक्टर्स हैं, तो नेट आंसर क्या आएगा, अंडर रूट ऑफ, बस ये आंसर आ गया, आंसर A1 और A तो आपको मालूम ही है कितने हैं, A1 और A तो है तो बराबर ही, A और A कर लो, पुट कर लेना, A की वैल्यू आंसर आ जाएगा। पॉइंट सबको समझ आ रहा है? तो अब ध्यान से, सिर्फ वो पुली और दो ब्लॉक्स का क्वेश्चन पुराना हो गया, तभी तो हमने बुकलेट खुद नहीं करवाई, बुकलेट प्रैक्टिस के लिए दे दी, क्योंकि बुकलेट जो थी वो उसमें क्वेश्चंस भी पुराने हो गए, क्योंकि हर साल नए नए क्वेश्चंस आएंगे, तो इसलिए ये स्पेशल क्वेश्चन है जो अभी रिसेंटली आए हुए क्वेश्चन है, और पता भी लग रहा है, एक सेकंड में सिर्फ कुछ भी नहीं करना, एक छोटा सा ट्रिक है, ठीक है। यहाँ तक नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सपोज एक डिस्क है, एक डिस्क है, डिस्क रोटेट कर रही है विद ओमेगा नॉट, ठीक है, डिस्क के ऊपर एक गन है जो इसके साथ रोटेट कर रही है, डिस्क का और गन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेट से कितने आए, नॉट है, दोनों का मिला के आए नॉट है, ठीक। इस गन में से एक बुलेट निकली एम मास की, और जब मैं आई नॉट मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोल रहा हूं तो मैं डिस्क का और गन का बोल रहा हूं, एंड उसमें बुलेट इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है। आदर तो ये सपोज एम कोई बुलेट जो अंदर पड़ी हुई थी वो निकल गई विद अ वेलोसिटी ऑफ वी, लेकिन वी इज द वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू गन, दिस इज अ सॉर्ट ऑफ अ रिलेटिव वेलोसिटी, मतलब वी एक्चुअल वेलोसिटी से नहीं निकली, वी वेलोसिटी है लेकिन विद रिस्पेक्ट टू मूविंग गन, और गन कहां जा रही है, इन ऑपोजिट, ठीक है। यहां तक कोई डाउट इसमें? तो क्या करना है, जैसी गोली चली बोलो डिस्क का ओमेगा चेंज हो गया, कितना हुआ, ये तो हमने क्वेश्चन किया हुआ है। अगर गोली गिर जाती, चलती ना, बस एक टुकड़ा निकल के गिर गया, पाई वन ओमेगा वन इज आई टू ओमेगा टू, ठीक। मैं आपको इनिशियल देखो, ये समझ आ रहा है, दिस इज अ केस ऑफ मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन, तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम मैं आपको दूंगा, फाइनल आप मुझे बताना, आधा क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगा, आधा आप बताना। इनिशियल एंगुलर मोमेंटम इज कितना, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलो आई नॉट, इसका डिस्क का और गन का साथ में एक और चीज है, मान लो ये आर है, एम आर, मैंने बोला ना बुलेट इज नॉट अ पार्ट ऑफ अ सिस्टम, तो बुलेट तो ऐसे ही पड़ा हुआ था, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी मैंने मिला दिया इसमें, एंड दे वर मूविंग एट अ स्पीड ऑफ ओमेगा नॉट, एनी डाउट, इनिशियल मैंने बता दिया, अब चलो आपकी बारी, फाइनल बताओ, आपकी बारी, फाइनल आपको बताना है, एक इक्वेशन, सिर्फ एक इक्वेशन, कि अब मैं क्या करूं। मैं आपको एक और हिंट भी दे सकता हूं इसमें, हिंट ये है ताकि आप कंफ्यूज ना हो, अगर मान लो बुलेट किसी वेलोसिटी से ना चलती, बस गिर जाती, एक बुलेट मान लो टुकड़ा था डिस्क का जो टूट गया और गिर गया, तो मैंने उसको चलाया तो नहीं, बस वो गिर गया ना, एक सिस्टम का पार्ट निकल गया, तो मैं फाइनल एंगुलर मोमेंटम जो लिखता वो मैं क्या लिखता, आई नॉट इंटू जस्ट ओमेगा, ठीक है, मैं उसका मोमेंट इनर्शिया क्या कर देता, माइनस, मैं बुलेट का मोमेंट इनर्शिया नहीं लूंगा, सिर्फ डिस्क का और गन का लूंगा आई नॉट, तो आई नॉट इंटू ओमेगा, इन दोनों को इक्वेट कर लेंगे, ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी, लेकिन कब, जब गोली गिर जाती,
مطلب بس سیپریٹ ہوگی سسٹم سے. اس میں تو گولی جو ہے وہ چلی ہے, اور جیسی وہ چلی وہ اینگولر مومنٹم کے ساتھ چلی, تو اس کا اینگولر مومنٹم میں آپ بتا سکتا ہوں ایم وی آر. ایم وی آر بھی تو ہوگا, کیا یہاں پر ایم وی آر ہوگا؟ جب گولی چلی تو اس کا اینگولر مومنٹم کو بتائے گا کیا ہوگا, ایم انٹو وی مائنس آر اومیگا ناٹ. کلیئر ہے؟ نہیں. ہاں دیکھو بیسیکلی اس میں ہے کیا, اس میں میں نے کیا کیا, میں اس میں بات کر رہا ہوں کس کی. دیکھو جیسی بلٹ چلی ود ویلوسٹی آف وی, تو پہلے ایک چیز سمجھ لیں کہ وی ویلوسٹی اس کی ایکچوئل یا ایبسولیوٹ ویلوسٹی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. جو وی ویلوسٹی ہے اٹ از گیون دیٹ v is the velocity with respect to the gun. v is the velocity with respect to the gun. تو اس کی ایکچوئل ویلوسٹی پھر کیا ہوگی؟ Obviously جب گولی چلی تو اس ٹائم پر ڈسک کی ویلوسٹی اومیگا ناٹ نہیں تھی. اس ٹائم پر ڈسک کی ویلوسٹی کتنی ہو گئی تھی؟ اومیگا. میں نے اومیگا ناٹ میں نے ریزیوم کیا تھا, ابھی وہ غلط ہے, اومیگا بولنا چاہیے, کیونکہ جیسی گولی چلی ڈسک کی ویلوسٹی اسی انسٹنٹ پر کیا ہوگی, اومیگا ناٹ سے اومیگا. بعد میں تھوڑی نہ ہوئی کہ پہلے گولی چل گئی نکل گئی اور پھر اومیگا ناٹ سے اومیگا ہوا. جیسی وی جنریٹ کرتے ہو ویسی ڈسک کیا ہو جاتا ہے, اومیگا پہ آ جائے, ٹھیک ہے. تو ایکچوئل ویلوسٹی جس سے بلٹ چلی اس کو میں کیا بول سکتا ہوں, وی جو ویلوسٹی ہے. اور یاد کرو گن کی ویلوسٹی ٹینجنشل ہوگی یہاں پہ کتنی, آر انٹو اومیگا. اومیگا چھوڑ, اومیگا ناٹ بند کر دو. اومیگا ناٹ تو تب تھی جب گولی نہیں چلتی تھی, جب وی کی ویلیو ایک دم زیرو تھی. گولی چل گئی ساتھ کے ساتھ اومیگا ناٹ کس میں کنورٹ ہو گیا, اومیگا میں, ٹھیک ہے. تو یعنی کہ ایکچوئل ویلوسٹی کیا ہوگی, ایکچوئل ویلوسٹی دونوں کی کمبائنڈ ویلوسٹی ریلیٹو ویلوسٹی میں سے گن کی ویلوسٹی کو مائنس کر دو تو بچی کس کی ویلوسٹی آئی, بلٹ کی ویلوسٹی آ گئی, جو کہ کتنی آ گئی, وی مائنس آر انٹو اومیگا. ایسے لو فائنل اینگولر مومنٹم کی بات کریں آپ. دیکھو فائنل اینگولر مومنٹم میں مجھے کیا کرنا ہے, یہ جو آئی ناٹ اومیگا تو تب تھا جب گولی گر جاتی, میں نے بتایا نا, لیکن اس میں بلٹ گری تھوڑی نے چلی ہے, اس کا مطلب اس کا اینگولر مومنٹم بھی میرے کو اس میں ایڈ کرنا پڑے گا. تو میں کیا کروں گا اس میں ایڈ, پلس پلس یہ تو ہے ہی ہے, جو ڈسک کا ہوگا وہ تو ہوگا ہوگا, لیکن ساتھ میں بلٹ بھی اینگولر مومنٹم امپارٹ کر گیا. کتنا, ماس آف بلٹ, ویلوسٹی آف بلٹ وی مائنس آر اومیگا, ایم وی انٹو آر. لیکن اس کے آگے جو سائن آئے گا وہ مائنس آئے گا. کیوں مائنس آئے گا؟ کیونکہ اینگولر مومنٹم میں کیا ہوتا ہے, ہم دو چیزیں چیک کرتے ہیں یا ہم ایک ہی چیز چیک کرتے ہیں, ایسے بولنا چاہیے, اینگولر مومنٹم کلاک وائز ہے یا اینگولر مومنٹم اینٹی کلاک وائز ہے. مان لو ایک منٹ کے لیے ہم نے کوشچن کیا تھا, ایک ڈسک ہے, ڈسک کے ڈسک موو کر رہی ہے ود آئی ناٹ اومیگا. مان لو ڈسک موو کر رہی ہے ود آئی ناٹ اومیگا. ایک پرسن اس کے سرکمفرنس پہ کھڑا ہے جو اس کی اپوزٹ ڈائریکشن میں موو کرنا شروع کر دیتا ہے, تو اس کا مطلب نیٹ اینگولر مومنٹم کیا ہوگا, آئی ناٹ اومیگا مائنس ایم وی آر. ہم مائنس کرتے ہیں, اس کا مطلب کہ اگر ایک اینگولر مومنٹم کلاک وائز موشن جنریٹ کر رہا ہے تو دوسرا اگر اینٹی کلاک وائز کر رہا ہے تو وہ ایڈ نہیں ہوں گے, وہ کیا ہوں گے, سبٹریکٹ ہوں گے. ایسا ہی ہو رہا ہے اس میں, جو بلٹ ہے وہ گن کی موشن کے ایگزیکٹلی کیا جا رہا ہے, اپوزٹ جا رہا ہے. تو اس کا اینگولر مومنٹم ایڈ کیسے کر سکتا ہوں سسٹم میں, اس کا اینگولر مومنٹم کیا ہوگا اس میں, سبٹریکٹ. ان دونوں کو ایکویٹ کر لینا, اومیگا آنسر آ جائے گا. وہ آپشن میں اپنے آپ دیکھنا, جب بھی کوشچن ریپیٹ نہیں ہوتے بٹ کانسیپٹ جو ہے ریپیٹ ہوتے ہیں, تو یہ چیز کلیئر ہے اس میں, یہاں تک کلیئر ہے, یہ کلیئر ہے. فائنلی کیا ہوا, گولی چل گئی. مان لو ریلیٹو سپیڈ سمجھتے ہو, کمبینیشن, جیسے دو باڈیز کی کمبائنڈ سپیڈ 10 ہے اور کمبائنڈ سپیڈ 10 ہے, ان میں سے ایک باڈی کی 4 ہے تو دوسری باڈی کی کیا ہوگی, 10 مائنس 4 6. کبھی کیونکہ دے آر موونگ ان اپوزٹ ڈائریکشن, مان لو نا آپ ادھر جا رہے ہو 60 کے ساتھ, میں ادھر جا رہا ہوں 60 کے ساتھ,
مجھے ایسا لگا آپ کو دیکھتے ہوئے کہ میری اسپیڈ 16 نہیں ہے, میری اسپیڈ 120 ہے, میں بلیٹ ہوں, اپ گن ہوں, 120 لگ رہا ہے, لیکن ایکچولی 120 نہیں ہے نا, تو مجھے کیا لگ رہا ہے 120. تو اگر میں اپنی کمبائنڈ اسپیڈ جو مجھے لگ رہا ہے اس میں سے آپ کی اسپیڈ مائنس کروں تو اپنی اسپیڈ آ گئی. تو مجھے ایسا لگا کہ میں جا رہا ہوں ود ویلوسٹی وی, لیکن آپ کو وی مینس ہم دونوں کو کمبائنڈ دیکھتے ہوئے ریلیٹو, لیکن آپ کی ویلوسٹی کتنی ہے آر اومیگا ناٹ گن کی, تو میری کتنی ہوئی وی مائنس آر اومیگا. ٹھیک ہو گیا نا, یعنی کہ ایکچوئل ویلوسٹی بلٹ کی نکال لی, اس کے بعد ایم وی آر سے اس کا مومنٹ اینگولر مومنٹم نکال لیا کیونکہ آپ کے ڈائریکشن ہے تو مائنس. ٹھیک ہے, آپ ہر سرکل موشن میں اپلیکیبل ہے, میں نے باڈی موونگ ان سرکل آپ لگا سکتے ہیں. وی جو نہیں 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 تو وی کو مت دیکھو, وی تو ریلیٹو ہے, یہ جھوٹ ہے, لگنی یہ ہے نہیں, یہ ہے نہیں. بلٹ کے لیے آپ لگا نہیں پاؤ گے یہ, کیونکہ بلٹ ایکسٹرنل باڈی ہو گئی نا, وہ تو آپ اسپرنگ پہ پتہ نہیں کتنی انرجی اسٹور کری بیٹھے ہو آپ, تو آپ ہزار کی اسپیڈ سے نکال دو, یہ تھوڑا کہ ڈسک ہزار کی اسپیڈ سے گھومے گی. ڈسک کے اوپر جتنے پارٹیکل ہیں دے ول فالو وی از اکول ٹو آر اومیگا. گن کے لیے لگے گا وی از اکول ٹو آر اومیگا, لیکن باہر والے پارٹیکل کے لیے نہیں. اچھا ٹھیک, ایک کوشچن اور ٹرائی کرو. سپوز ایک راڈ ہے ماس 8 m, لینتھ 6 l, ٹھیک, سینٹر آف ماس یہ رہا. تو ایک ماس آ رہا ہے جو اس کو یہاں ہٹ کر رہا ہے, اس کا ماس ہے m, موونگ ود ویلوسٹی آف 2 v. ایک ماس اور آ رہا ہے 2 m, موونگ ود ویلوسٹی آف v, جو اس کو ہٹ کر رہا ہے ایٹ اے ڈسٹینس آف کتنا a, ایٹ اے ڈسٹینس آف a, اور یہ ہٹ کر رہا ہے ایٹ اے ڈسٹینس آف کتنا, سوری 3 a نہیں, ایٹ اے ڈسٹینس آف 2 a. یہ دونوں ماسز نے اس کو ہٹ کیا, اسے گھومنا شروع کر دیا, اور یہ پوائنٹ فکسڈ ہے, یہ موو نہیں کرے گا, مطلب یہ راڈ گھومے گی اباؤٹ اٹس سینٹرل ایکسس. تو آپ کو یہ بتانا ہے کہ اس میں پہلی کوشچن کیا لگے گی اینگولر مومنٹم کی, آپ کو یہ بتانا ہے یہ اومیگا کیا ہوگا, چلو راڈ کا اومیگا کیا ہوگا. اور ایک اور چیز نوٹ کر لو, جب یہ دو بلاکس اس کو دو بالز ہٹ کر رہے ہیں تو وہ چپک جاتے ہیں, دے سٹک ٹوگیدر, مطلب جب اس بال نے اس کو ہٹ کیا وہیں چپک گئی, ٹو ایم نے ہٹ کیا وہ چپک گئی, ایم نے ہٹ کیا وہ بھی چپک گئی. اب بتاؤ اومیگا کیا ہوگا, تو پرنسپل آف کیا لگے گا, کنزرویشن آف اینگولر اومیگا. ایکویشن بناؤ, دیکھو نیکسٹ کوئی بتائے گا ایکویشن, شروع کریں. سب سے پہلے اس میں کیا لگائیں گے, ایم وی آر از آئی اومیگا, یاد ہے ایم وی آر از آئی اومیگا, لیکن
اس میں ایک اینگولر مومنٹم جنریٹ کر رہا ہے 2m, کتنا 2m into v into a mvr mass into velocity into distance from axis جو کہ a ہے, اور دوسرا m into v into 2a. کوئی بتائے گا یہ ایڈ ہوں گے؟ نہیں, ایکچوئل میں یہ ایڈ نہیں ہوں گے. ایسا ہو رہا ہے جیسے ہم کرتے ہیں نا, ایک بال گئی ایم وی اور ٹکرانے کے بعد وہ واپس آ گئی ود ایم وی, تو چینج ان مومنٹم کتنا ہے؟ ایم وی مائنس مائنس ایم وی. تو آپ ایسا کر سکتے ہو کہ ایک مومنٹم اینگولر مینز ایم وی آر اس طرف ہے, ایک اس طرف ہے, تو ایک پوزیٹو ایک نیگیٹو, لیکن جب میں نے دونوں کو مائنس کیا تو دونوں ٹرمس کیا ہو گئی؟ آپس میں ایڈ ہو گئی. ٹھیک ہے نا؟ یا شارٹ کٹ لگاؤ سیدھا, جب ایک بال اوپر سے ایک نیچے سے آئے گی تو مومنٹم ایڈ ہوں گے, تو ایم وی آر ایم وی آر کر دیا از اکول ٹو آئی انٹو اومیگا. تو یہ ٹوٹل اینگل مومنٹم مل گیا آئی انٹو اومیگا. آئی کس کا؟ روڈ کا. روڈ کا آئی کیا ہوتا ہے؟ ماس آف روڈ کتنا ہے؟ 8m اپون 12 ایم ایل اسکوائر, اور لینتھ کتنی ہے اس کی؟ 6l کا اسکوائر. ٹھیک لکھا نا یہاں تک؟ تو ٹوٹل اس میں آئی آ گیا, کلیئر ہے یہاں تک؟ اور پلس وہ جو دو سٹک کر گئی بالز ان کو بھی تو ایڈ کرنا ہے, تو پلس کیا کریں گے اس میں؟ پلس ایم انٹو 2a کا اسکوائر پلس 2m انٹو a کا اسکوائر. پوائنٹ ماسز ہیں نا, اور اگر پوائنٹ ماسز ہیں تو ماس انٹو ڈسٹینس اسکوائر, ماس انٹو ڈسٹینس اومیگا نکال لینا. پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک؟ کوئی ڈاؤٹ کسی کو اس میں؟ تو یہ کوشچن کا کانسیپٹ بھی پتہ لگ گیا. لو پھر ایک بہت بڑھیا کوشچن کرو, ایک اور بالکل لیٹسٹ کوشچن ہے, آنسر بتانا ہے اس کا. سپوز ایک پارٹیکل موو کر رہا ہے ود وی اے, سپوز ایک پارٹیکل موو کر رہا ہے ود وی بی, وی اے وی بی سیپریٹڈ بائی اے ڈسٹینس آف آر آر اور تھیٹا اے تھیٹا بی. یہ کوشچن میں کیون ہے؟ ہاں ماس لینا ہے تو ماس ضرور لے لو دونوں کا, ماس ایم ہے, ویسے ضرورت پڑے گی نہیں ماس کی اس میں. آپ کو اس میں یہ بتانا ہے اینگولر اسپیڈ, مان لو یہ اے پارٹیکل ہے اور یہ بی پارٹیکل ہے, اینگولر اسپیڈ آف اے ود ریسپیکٹ ٹو بی, اینگولر اسپیڈ آف اے ود ریسپیکٹ ٹو بی کیا ہوگی؟ بس یہ کوشچن ہے. اومیگا نکالنا ہے, اے اور بی کا اومیگا نکالنا ہے, بس یہ فگر ہے, دو پارٹیکل جا رہے ہیں, اومیگا نکالنا ہے ان کا کیا ہوگا, اے اور بی کو دیکھتے ہوئے. میں وہ بتائی دیتا ہوں کیسے کرنا ہے. اب کوشچن یہ ہے روٹیٹ کو کیسے کر, کون سی باڈی روٹیٹ کر رہی ہے, تو لینئر کی لینئرلی جا رہے ہیں, اور اگر لینئرلی جا رہے ہیں تو روٹیشن کہاں پر ہے مجھے دکھائی نہیں دے رہی. یہی کوشچن ہے نا, یہی ڈاؤٹ ہے نا, کہ یا تو ایسا ہو نا کہ بس باڈی گھوم رہی ہے, دیکھو وی از آر اومیگا, اومیگا از وی بائی آر, پھر آنسر آ گیا. یا تو مجھے کوئی گھومتا نظر آئی نہیں, کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے, کیسے کوشچن سالو کریں گے؟ دیکھو اس کوشچن کو سالو کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو کمپوننٹس میں اس کو ریزالو کرنا ہے. ایک کمپوننٹ کیا آ گیا؟ وی اے کوس سائن آف تھیٹا اے. ایک کمپوننٹ کیا آ گیا آپ کے پاس؟ وی اے کوس آف. اسی طریقے سے اس کا کمپوننٹ کیا آ گیا؟ وی بی سائن آف تھیٹا بی. اس کا کمپوننٹ آ گیا؟ وی بی کوس آف تھیٹا. کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ سمجھ آ رہا ہے سب کو یہاں تک؟ اب اس کو دو منٹ بعد ہم اس فگر کو دیکھتے ہیں, پہلے آپ ایک چیز کو دھیان سے اینالائز کرو. سپوز اے پارٹیکل از موونگ ان اے سرکل, کوشچنز الگ کوشچن ہے, اور مان لو یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے یہ رہا جہاں پر ویلوسٹی بھی ہے, اور ہاں یونیفارم سرکولر موشن, پارٹیکل موونگ ان یونیفارم سرکولر موشن, یہ اس کا سینٹر ہے اور اس کا سینٹر موو نہیں کر رہا, اور ان کے بیچ میں ڈسٹینس کیا ہے؟ آر, اور اس کی اسپیڈ کتنی ہے؟ زیرو. تو کیا میں ان دونوں پوائنٹس کی ریلیٹو ویلوسٹی اگر نکالوں تو کیا آئے گا؟ وی مائنس is equal to r into, تو omega is equal to what? v minus 0 divided by, انٹر مل گیا کوشچن کا؟ نہیں ملا. یہ تو کلیئر ہے نا,
جو میں نے بتایا اس میں تو کوئی دقت نہیں نا. دیکھو کوشچن سالو ہو گیا انڈائریکٹلی, چھوڑ دو اسے. دیکھو ایک چیز سمجھو, جو ہارزونٹل ویلوسٹیز ہے نا, ہارزونٹل ویلوسٹیز وہ سرکولر موشن جنریٹ نہیں کرنے والی. کیسے؟ ابھی جو میں نے ڈائگرام بنایا تھا اس میں میں نے ایک یہ ویلوسٹی لی ٹینجنشل, اس میں میں نے یہ ویلوسٹی لی, میں نے یہ ویلوسٹیز تو نہیں کنسیڈر کی. ان ویلوسٹی, یہ تو ویلوسٹیز ہوتی نہیں سرکولر موشن میں, دے ڈونٹ کنٹریبیوٹ ٹو سرکولر موشن. تو میں نے اس میں کیا کیا, اب دھیان سے دیکھنا, میرے کو اس کی ضرورت نہیں, میرے کو اس کی بھی ضرورت نہیں, میں اس کو بھی مٹا رہا ہوں, میں اس کو بھی رب کر رہا ہوں. انہوں نے سرکولر موشن جنریٹ کرنا نہیں. میرا کوشچن وہی بن گیا نا, سوچو اس کوشچن میں کیا تھا, یہ زیرو تھا اور یہ وی تھا, اس کوشچن میں یہ وی بھی سائن تھیٹا بھی ہے, اس میں یہ وی سائن تھیٹا ہے. ایسا کرو, آپ مان لو کہ یہ زیرو پہ ہے. ایسا تب ہوگا وین یو ٹیک دی ریلیٹو ویلوسٹی, تو ریلیٹو ویلوسٹی کیا ہوگی, وی بھی سائن وی بھی انٹو سائن آف تھیٹا بی مائنس وی اے انٹو سائن آف تھیٹا اے. میں نے ریلیٹو ویلوسٹی نکال لی. ریلیٹو ویلوسٹی کا مطلب کہ ازیومنگ کی جو سینٹر ہے وہ اے پوائنٹ کس پہ پڑا ہوا ہے, ریسٹ پہ پڑا ہوا ہے, دس ویلوسٹی مسٹ بی ایکول ٹو دیئر سیپریٹڈ بائی ڈسٹینس آف آر انٹو اومیگا. اومیگا نکال لینا آنسر. پوائنٹ سمجھ میں آیا کہ دو ویلوسٹیز لے لی وچ آر, دو پرپینڈیکولر ویلوسٹیز لے لی, ایسے بولنا چاہیے, دو پرپینڈیکولر ویلوسٹیز لے لی وچ آر سیپریٹڈ بائی ڈسٹینس آف, پھر ان کی ریلیٹو ویلوسٹی لے لی, ازیومنگ کی سینٹر کس پہ رکھنا ہے ہمیں, ریسٹ پہ. ہم ایسے کریں گے نا, اگر سینٹر کو ریسٹ پہ لے کے آنا ہے تو آئی ہیو ٹو ٹیک دی ریلیٹو ویلوسٹی. تو اپنے آپ وہی کوشچن بن گیا نا, چینج ان ویلوسٹی از ایکول ٹو آر ٹائمز اومیگا. یہ کرے گی نہیں کرے گی پتا نہیں, یہ آپ کو بس ویکٹر کی فارم میں گیون ہے. ایکچوئل میں اس میں فورس گیون, مجھے اس میں کچھ فورسز ایکٹ کر رہی ہوں گی, ان کی موشنز کو چینج کریں گی. تو وہ کیا ہے وہ مجھے معلوم نہیں, میرے کو تو پارٹ آف کوشچن دیا تھا جو ہم نے سالو کیا, ٹھیک ہے نا. آپ کو اگر وہ پورا دکھائی دیتا کوشچن, پھر تو کوشچن ہر کوئی سالو کر لیتا, اس کو دکھانا نہیں نا. اس میں فورسز کی تو مینشن, آپ کو یہی تو کنفیوز کر رہا ہے کہ یہ سرکولر موشن موو کیسے کر رہی ہے. ایکچوئل میں فورسز چھپا لی, پاتھ چھپا لیا پورے کا پورا, اور بس اس کا ایک چھوٹا سا پارٹ دے دیا, ٹھیک ہے یہاں تک. اور نیکسٹ کوشچن میں سالو کرو, یہ ایک راڈ ہے جس کی لینتھ ایل ہے, ماس ایم ہے. یہ ایک راڈ ہے جس کی لینتھ ٹو ایل ہے, ماس ٹو ایم ہے. میں کہاں فورس لگاؤں اس پورے سسٹم پہ, کہاں فورس لگاؤں تاکہ اوپر والا بلاک ایکولیبریم میں رہے, مطلب یہ سسٹم گر نہ جائے. میں وہاں لگاؤں گا جہاں پر ان کا کیا ہوگا, سینٹر آف, مجھے روٹیشن نہیں چاہیے نا. جیسے فٹ بال ہے, اگر میں ٹینجنشل فورس لگا دوں گا تو فٹ بال گھومے گی, اگر میں ایگزیکٹلی اس کے سینٹر میں فورس لگاؤں گا تو وہ گھومے گی نہیں, وہ کیا کرے گی, صرف ٹرانسلیشنل موشن میں رہے گی, سلائڈ کرے گی, ٹھیک ہے نا. یہاں تک تو مان لو یہ اس کا سینٹر آف ماس ہے, مان لو, اور آپ کو پوزیشن بتانی ہے سینٹر آف ماس کی فرام سی نیچے سے. تو آپ اس میں کیا کر سکتے ہو, نکالو ذرا.
ایک کام کرو, ایک کام کرو, اس کو اوریجن مان لو 0.0. اس کے بعد جو سینٹر آف ماس نکالنا ہے پورے سسٹم کا, اور یہ وائی ایکسس مان لو. تو وائی سینٹر آف ماس کا فارمولا ایم ون وائی ون ایم ٹو وائی ٹو ایم ون پلس ایم ٹو. ایک یہ باڈی ہے, اس کا ماس کتنا ہے 2m, اور اس صرف اس روڈ کا سینٹر آف ماس کتنی لینتھ پہ ہوگا, ایل پہ, کیونکہ اس کی لینتھ کتنی ہے ٹوٹل 2l. تو اس کا سینٹر آف ماس کہاں پر ہوگا, ایل پہ. سیکنڈ باڈی کا ماس کتنا ہے ایم ایم, اس کا سینٹر آف ماس کہاں پر ہوگا, ایٹ اے ڈسٹینس آف 2l, کیونکہ اس کا اوپر والی روڈ کا سینٹر آف ماس یہ رہا زمین, اس سے سی سے اس کا ڈسٹینس کتنا ہے 2l ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ماس 2m پلس ایم 4l بائی 3r. پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک, ٹھیک ہے نا؟ تو ایم ون وائی ون پلس ایم ٹو وائی ٹو ڈیوائڈیڈ بائی ایم ون پلس ایم ٹو. ٹھیک ہے یہاں تک؟ کل کوئی اسٹوڈنٹ پوچھ رہا تھا کہ سر ایسے کوشچن میڈیکل میں بھی آئیں گے, ایسے نہیں, اس سے پہلے والا جیسے جو چل رہا تھا وہ ویلوسٹی اور وہ پتہ نہیں کیا کچھ, تو نہیں آئیں گے, ایسے ایسے نہیں آئیں گے. ہاں نان میڈیکل والے کچھ کیوں رہے ہیں, آپ کو تو آئیں گے, آپ کے تو آئے ہوئے ہیں, آپ کے تو آئے ہوئے ہیں. تو اس لیے میڈیکل میں دیکھو کوشچن کیسا آیا ہوا ہے, میڈیکل والے بھی خوش ہو جائیں گے تھوڑا سا. دیکھو کوشچن ہے, ایک ٹیوب ہے, واٹر ایکول لیول پہ ہے, ٹھیک ہے, ٹیوب میں واٹر ایکول لیول پہ ہے. آپ کو اس میں کیا نکالنا ہے, اس کے الانگ اومیگا سے آپ گھما رہے ہو, اسے یہ لینتھ ایل ہے, یہ لینتھ ٹو ایل ہے. آپ کو یہ بتانا ہے کہ اس ٹیوب میں اور اس ٹیوب میں, ون اور ٹو ٹیوب میں واٹر کا لیول انکریز ہوگا دونوں میں, ڈیکریز ہوگا دونوں میں, ون میں انکریز ہوگا ٹو میں ڈیکریز ہوگا, یا ٹو میں انکریز ہوگا ون میں ڈیکریز ہوگا, ون اور ٹو میں لیول آف واٹر کیا رہے گا. دونوں میں سیم رہے گا, انکریز ہوگا, دونوں میں انکریز ہوگا. اس کا آنسر ہے دونوں میں انکریز ہوگا. دیکھو جو جب کوئی اپنے ایکسس کے لانگ گھومتا ہے سینٹریفیوگل فورس لگے گی باہر کی طرف ادھر بھی اور ادھر بھی, اور اس چکر میں کیا ہوگا, واٹر کا لیول دونوں میں انکریز ہونا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے یہاں تک؟ بس اتنا ہی. کچھ کوشچن ایسے ہیں, کچھ مشکل بھی ہیں, ایسی بات نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ سارے ایسے آنے لگ جائیں گے تو پھر تو سارے ڈاکٹر بن جائیں گے. ٹھیک, بولو. نہیں ہوگا, نہیں یہ ضروری نہیں ہے. آر ایم آر اومیگا اسکوائر, آر دونوں کا ڈفرینٹ. چلو بس اب روٹیشنل موشن ختم کرتے ہیں, بہت آلموسٹ کافی کوشچنز ہم نے ٹچ کیے روٹیشنل کے. اب ہم اسٹارٹ کرتے ہیں ود سمپل ہارمونک موشن. ٹھیک, اگر تو آگے دیکھو جسپریت, جسپریت تو دیکھو, اگر تو کسی نے سیکوینس بریک کرنا ہے پھر تو ابھی چھٹی لے لے اور تین چار دن بتائے مت آئی, اور اگر ایس ایچ ایم کرنا ہے تو پھر سارے لیکچر اٹینڈ کرے, کیونکہ ایس ایچ ایم ایسی چیز ہے جو بیچ میں ڈسکنٹینیوٹی اگر ہو جائے تو بس کسی کو یہ نہیں سمجھ آتا ایس ایچ ایم ویز میں کہ فیز کسے بولتے ہیں, وہ الجھا ہی رہتا ہے کہ یہ پتہ نہیں فیز کہاں سے آ رہا ہے. فیزز کی ساری کیلکولیشن میں بھی کلیئر کروں گا, اور کیسے کوشچن سالو کرنے ایس ایچ ایم کے وہ بعد میں ہوں گے, پہلے کانسیپٹ سمجھتے. سمپل ہارمونک موشن جو ورڈ آ رہا ہے وہ ڈائریکٹلی نہیں آ رہا کہ کسی نے کچھ سوچا کہ چلو آج ایس ایچ ایم نکالتے ہیں, ایس ایچ ایم نکال کے چیپٹر بنا دیا. سب سے پہلے کون سی موشن آئی تھی, پیریوڈک موشن. تو یہ جو اسٹوری ہے یہ کہاں سے اسٹارٹ ہو رہی ہے, فرام پیریوڈک موشن. اور پیریوڈک موشن کو جب تھوڑا ڈیٹیل میں اسٹڈی کیا گیا تو کچھ پیریوڈک موشن اسپیشل کیٹیگری آف پیریوڈک موشن بن گئی, جس کو کیا بولتے ہیں, سمپل ہارمونک موشن. کوئی بن گئی ایس ایچ ایم میں, کوئی نئی بنی ایس ایچ ایم میں, کیسے پتا لگا کہ کوئی پیریوڈک ایس ایچ ایم ہے, کیسے پتا لگا کوئی پیریوڈک ایس ایچ ایم میں نہیں ہے, تو کچھ تو کرائیٹیریا ہوگا.
تو آج کا لیکچر صرف یہی ہے فیزز کے اوپر, اور ایس ایچ ایم کیا ہے بس اسی کے اوپر. تو اس کو اسٹارٹ کرنے سے پہلے جو پیریوڈک موشن کی اگر بات کریں تو پیریوڈک موشن وہ موشن ہے جو فکس ٹائم کے بعد اپنی ویلیو کو کیا کرتی ہے ریپیٹ. جیسے مان لو کوئی باڈی یہاں سے چلی گھوم کے واپس یہاں پر آ گئی ٹائم ٹیکن ٹی, پھر چلی گھوم کے واپس آ گئی ٹائم ٹیکن ٹی, پھر چلی گھوم کے واپس آ گئی ٹائم ٹیکن ٹی, ہر بار ٹائم ٹیکن سیم. اس کا مطلب یہ ایک پیریوڈک موشن. کلیئر ہے یہاں تک؟ تو پیریوڈک موشن تو کلیئر ہو گئی. اور بہت ایگزامپل ہیں, پینڈولم ہے یہاں سے چلا ادھر گیا واپس آ گیا پیریوڈک موشن ہے. اسپرنگ ہے ایک پوائنٹ سے چلا گیا اور واپس آیا پیریوڈک موشن ہے. اور ایس ایچ ایم کی بات ابھی نہیں کریں گے, ایس ایچ ایم تھوڑی دیر میں کریں گے. سب سے پہلے یہ پیریوڈک موشن کو ریپرزینٹ کیسے کرنا ہے پہلے اس کا طریقہ سمجھتے ہیں. پیریوڈک موشن کو ریپرزینٹ کیسے کرنا ہے اس کے لیے ایکسپیریمنٹ ہے کہ مان لو میں یہاں پر کھڑا ہوا تھا ایکس ایکسس پہ, اور سپوز کرو میری ڈسپلیسمنٹ زیرو تھی ایکس ایکسس پہ, میں چلا اس طرف 0.1, 0.2, 0.5 اور میکسیمم میں کہاں پر آ گیا 1. پھر میں یہاں سے گیا, میں واپس آنا میں نے آنا شروع کر دیا اور پھر میں یہاں چلا گیا, تو 1.9, 0.8, 0.5, 0.1, 0, مائنس 0.1, مائنس 0.5 اور پھر مائنس 1, اور پھر گھوم کے میں یہاں سے 0 پہ آیا, تو میرا ایک چکر پورا ہو. یہاں تک کلیئر ہے؟ تو اس میں میری جو ڈسپلیسمنٹس ہیں, اور میں بار بار ایسے چکر کاٹتا رہا کاٹتا رہا کاٹتا رہا, اس کا مطلب میری ڈسپلیسمنٹ 0.1, 0.5, 1.5, 0, مائنس 0.5, مائنس 1, 0 اینڈ سو. جو میتھس کے اسٹوڈنٹ تھے انہوں نے ریکگنائز کر لیا اس چیز کو, انہوں نے کہا کہ سر یہ میتھس میں ہم ان چیزوں کو کرتے ہیں پیریوڈک فنکشنز ہوتے ہیں کوئی, اور جیسے سائن تھیٹا کی اگر آپ ویلیو دیکھو تو سائن تھیٹا کو آپ اینگلس بولو, سائن تھیٹا میں اینگلس بولو تو تھیٹا از اکول ٹو 0, پھر اینگل بڑھاؤ 90 تک لے جاؤ, پھر 180 تک لے جاؤ, 360 لے جاؤ, تو سائن تھیٹا کی جو ویلیوز ہیں وہ 0 سے اسٹارٹ ہو جاتی ہیں پھر 1 تک جاتی ہیں, 1 سے واپس مائنس 1 تک آتی ہیں اور پھر 0 ہو جاتی ہیں. تو یہ پوائنٹ کلیئر ہے؟ تو کیوں نہ ایسا کریں, بجائے کہ اتنی لمبی لمبی ویلیوز لکھیں 1, مائنس 1, یہ وہ, تو آپ سمپلی کیا کریں اس میں, آپ سمپلی آپ سائن تھیٹا بول دیں آپ کا آنسر آ جائے. یہاں تو کلیئر ہے؟ تو ٹھیک ہے, اب اگر میں سڑک پہ چلوں گا تو آپ ایسا بول رہا, اگر میں ایسے پیریوڈکلی چلوں گا کہ میں چل رہا ہوں اکارڈنگ ٹو سائن تھیٹا, اب ایک پرابلم ہے, آپ سائن تھیٹا بول تو دو گے اور اگر کوئی سڑک پہ چل رہا ہوگا اس کا اینگل کیا لوں گے, اینگل کیا لوں گے, موشن سے کمپیئر کریں گے. دیکھو سب سے پہلی چیز, اس کا اینگل دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کا کوئی اینگل نہیں بنے گا. آپ نے جتنی بھی پیریوڈک موشنز ہیں ان کو کمپیئر کر لینا ہے اپنے من میں اس موشن کے ساتھ جو آپ کو آلریڈی آتی ہے. آپ کو کون سی ایک موشن پیریوڈک آتی ہے؟ یونیفارم سرکولر موشن. ہم نے چیپٹر کیا ہوا یونیفارم سرکولر موشن, اور یونیفارم سرکولر موشن میں باڈی کیسے گھومتی ہے نا ود اے کانسٹنٹ اسپیڈ, ہر ایک چکر کا ٹائم پیریڈ کیا ہے کانسٹنٹ, تو وہ بھی تو ایک پیریوڈک موشن ہے. تو ایسا کرتے ہیں, پھر ہم نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا کہ ٹھیک ہے اگر کوئی سڑک پہ چلے گا ابھی جیسے میں چل رہا تھا, تو جب سپوز کوئی اپنی مین پوزیشن پہ تھا 0, تو مان لو سرکولر موشن میں وہ یہاں پر تھا, پھر اس کی ڈسپلیسمنٹ بڑھی 0.5 سے 1 ہو گئی, تو دیکھو ڈسپلیسمنٹ بڑھ رہی ہے, یہ 0.5 ہو گئی, یہ میکسیمم ڈسپلیسمنٹ کتنی ہو گئی 1 ہو. جب وہ یہاں پر آ گیا اس کا مطلب میرے ڈائگرام میں وہ یہاں پر آ گیا, کارنر پہ آ گیا. پھر آپ 1 سے گھوم کے واپس کہاں پر آئے 0, تو دیکھو آپ 1 سے گھوم کے آپ کی ڈسپلیسمنٹ چھوٹی ہو رہی ہے اور واپس کتنی ہو گئی 0. پھر آپ یہاں سے کہاں پر گئے مائنس 1, دیکھو آپ کی ڈسپلیسمنٹ بڑھ رہی ہے بڑھ رہی ہے بڑھ رہی ہے اور لاسٹ کتنی ہو رہی ہے مائنس 1, اور پھر آپ واپس 0 پہ آ گئے, آپ کی ڈسپلیسمنٹ چھوٹی ہو گئی اور آپ واپس 0 پہ واپس آ گئے. کوئی ڈاؤٹ اس میں کسی کو؟ پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اٹ مینس کہ اس سرکولر موشن میں وہی چیز ہو رہی ہے جو ہم گراؤنڈ پہ کر رہے ہیں. اب کسی نے یہ کہا کہ آپ ہمیشہ ڈسٹینس 1 ہی کیوں لیتے ہو, میکسیمم مائنس 1 ہی کیوں لیتے ہو, آپ 5 لو, ٹھیک ہے آپ 5 لے لو, اگر آپ 5 لیتے ہو
اس کو ملٹیپلائی بائی 5 کرتے ہو تو ہر ویلیو کو آپ کو ملٹیپلائی بائی 5 کرنا پڑے گا، ایسا کر سکتے ہیں. اور ڈائیگرام کے اندر یہ 1 کی جگہ آبویسلی کیا ہو جائے گا، 5 اور مائنس 5. یہ بھی کلیئر ہے یہاں تک؟ تو اب اگر کوئی موشن پیریوڈک موشن ہے، چاہے وہ پینڈولم ہے، اب جیسے ایک پینڈولم ہے، پینڈولم یہاں پر ہے، تو سرکولر موشن میں پینڈولم مینز آپ کی باڈی ایزیوم کرو یہاں پر ہے، یہ مین پوزیشن مانی جاتی ہے ہمیشہ کسی پیریوڈک موشن. پھر آپ کا پینڈولم کہاں چلا گیا، یہاں چلا گیا، یہ چلا گیا. تو جب آپ کا پینڈولم یہاں گیا، یعنی کہ سرکولر موشن وہ یہاں پر آ گیا. پھر آپ کا پینڈولم گھوم کے یہاں پر آ گیا، مینز وہ یہاں پر آ گیا، مین پوزیشن پہ واپس آ گیا. پھر آپ کا پینڈولم یہاں چلا گیا، دوسرے ایکسٹریم پہ چلا گیا، مینز یہاں پر چلا گیا. پھر وہ گھوم کے واپس آ گیا، یعنی کہ جہاں سے اسٹارٹ ہوا تھا وہیں پر واپس آ گیا. ٹھیک، ایسی اسپرنگ ہے. اسپرنگ اگر مین پوزیشن پہ انسٹریچڈ ہے تو سرکولر موشن میں آپ یہاں پر ہو. اسپرنگ کو آپ نے ایکسپینڈ کر دیا یہاں پر، واپس زیرو پہ آ گئے یہاں پر، کمپریس کر دیا یہاں پر، واپس زیرو پہ آ گئے یہاں پر. کوئی پیریوڈک موشن لے لو، چاہے یو ٹیوب گھومے گا پانی میں، جو واٹر گھومے گا یو ٹیوب میں، اور جو آپ کا کوئی بھی پیریوڈک موشن ہے اس کو یو کین کمپیئر ود دی سرکولر. پہلی چیز تو کلیئر ہو گئی. ٹھیک، اب سب سے اب سیکنڈ جو کوشچن تھا وہ اینگل کا تھا. وہ اینگل بیچ میں اگر کوئی چل رہا ہے، وہ اینگل کہاں سے آ رہا ہے؟ تو اینگل میں بتا دوں آپ نے کیا ہوا ہے. سرکولر موشن میں اگر کوئی بھی پوائنٹ مان لو یہاں پر ہے اور یہ اس کی مین پوزیشن ہے، تو ہم اسٹینڈرڈ اینگل کیا لیتے ہیں؟ ہمیشہ اومیگا ٹی. ہم جو اینگل لیتے ہیں وہ کیا لیتے ہیں؟ اومیگا ٹی. ہم اومیگا ٹی کیوں لیتے ہیں؟ ہم اس لیے اومیگا ٹی لیتے ہیں کیونکہ اگر سپوز کرو کیپیٹل ٹی ٹائم لیں تو سینٹر پہ اینگل کتنا کور ہو جائے گا؟ 2π. کیونکہ کیپیٹل ٹی کا مطلب ایک ٹائم پیریڈ، ٹائم پیریڈ کا مطلب سینٹر پہ اینگل کورڈ از 2π. ٹھیک، اگر 1 ٹائم ہے تو 2π بائی کیپیٹل ٹی، اور اگر ٹائم اسمال ٹی ہے، کسی بھی ٹائم پہ دیکھنا چاہتے ہو کتنا اینگل ہے، تو انٹو کیا کر دیں گے؟ اسمال ٹی. اور 2π بائی کیپیٹل ٹی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اومیگا. تو کیا آ گیا؟ اومیگا ٹی. یعنی کہ یہ اسمال ٹی ٹائم پر کوئی بھی اینگل ہے اومیگا ٹی. اومیگا مینز ایک پیریوڈک موشن ہے. تو اسٹینڈرڈ اینگل سرکولر موشن میں ہم ہمیشہ کیا لیں گے؟ اومیگا ٹی. ٹھیک ہے یہاں تک. نیکسٹ جو پوائنٹ ہے اس میں سیکھنے والا وہ یہ ہے کہ مان لو آپ نے اومیگا ٹی اینگل لے لی، اور مان لو آپ موشن کو پینڈولم کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہو. چلو جب آپ کا پینڈولم یہاں پر ہے تو آپ اپنے سرکولر موشن میں یہاں پر کھڑے ہوئے ہو، اینگل کتنا بن رہا ہے سینٹر سے؟ زیرو. تو یعنی کہ یہاں پر اینگل کی ویلیو کیا لی جائے گی؟ زیرو. آپ پلیز پینڈولم میں یہ اینگل مت آبزرو کرنا شروع کر دینا، بالکل بھی نہیں دیکھنے، بس سرکولر کے ساتھ کمپیئر کرنا. نیکسٹ ہے، جب آپ بالکل ایکسٹریم پہ آ گئے، مینز آپ یہاں سے یہاں پر آ گئے، تو سینٹر پہ اینگل کتنا کور ہو گیا؟ 90 ڈگری. جب آپ یہاں سے واپس یہاں پر آ گئے، مینز آپ یہاں پر آ گئے، تو سینٹر پہ اینگل کتنا کور ہو گیا؟ 180 ہو گیا. پھر آپ یہاں پر آ گئے، مینز آپ یہاں پر آ گئے اور سرکل میں یہاں پر آ گئے، تو سینٹر پہ یہاں سے دیکھنا سارا اینگل، یہاں سے اینگل کتنا ہو گیا؟ 2π/3 270. اور پھر آپ واپس آ گئے، یعنی کہ آپ نے پورا چکر کمپلیٹ کر لیا، یعنی کہ 360. ٹھیک ہے، یہ چیز کلیئر ہے. تو پینڈولم کوئی اینگل نہیں بنا رہا، پینڈولم کا کوئی اینگل نہیں ہے پیریوڈک موشن میں. پینڈولم کو کمپیئر کیا گیا ود سرکولر موشن، اور سینٹر پہ جو اینگل بن رہے ہیں وہ اس کے پرسپیکٹیو اینگلز ہیں. تو جب ہم بولتے ہیں کہ ایک پینڈولم یہاں سے یہاں آ گیا، تو یعنی کہ آپ نے آبجیکٹو کوشچن میں یہ آبزرو کرنا ہے، وہ بولے گا آپ کو آبجیکٹو کوشچن میں کہ اس کا سپوز جو اینگل چینج ہو گیا وہ 90 ڈگری چینج ہو گیا. اور میں پلیز اس ٹرم کو ریپلیس کر رہا ہوں، میتھس میں اینگل ورڈ یوز کرتے ہیں، فزکس میں فیز. تو یہ فیزز ہیں سارے. تو کہے گا کہ مان لو پینڈولم مین پوزیشن پہ تھا، اس کا فیز 90 ڈگری چینج ہو گیا. اب فیز چینج ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ وہ یہاں سے اپنی پوزیشن کو چھوڑ کے کہاں پر آ گیا؟ یہاں پر آ گیا. تو سرکولر موشن میں مینز وہ یہاں سے یہاں چلا گیا. کلیئر ہے؟ جب بولے گا آبجیکٹو کوشچن میں کہ فیز پورا 2π چینج ہو گیا، 2π کا مطلب ایک پورا چکر کمپلیٹ ہو گیا، جہاں سے اسٹارٹ کیا تھا وہیں پر واپس پینڈولم وہیں واپس آ گیا. یہ بھی کلیئر ہے یہاں تک؟ کوئی ڈاؤٹ کسی کو اس میں؟ سمجھ آ رہا ہے؟ تو یہ فیز ورڈ سمجھ آ رہا ہے کہ فیز کمپیئر کر رہے ہیں وتھ سرکولر موشن. کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ نیکسٹ جو آپ نے اس میں کرنا ہے، ڈسپلیسمنٹس کی بات کرتے ہیں. سپوز
آپ سرکولر موشن میں یا پیریوڈک موشن میں موو کر رہے ہو. اور ایک چیز اور بتا دیتا ہوں کہ جیسے مان لو آپ یہاں پر ہو, آپ یہاں پر آ گئے, مان لو 5 میٹر دور آ گئے اور آپ پھر واپس آئے, پھر مائنس 5 اور پھر پہلے آپ نے 1 میٹر کور کیا, پھر 2 کیا, پھر 3 کیا, پھر 4 کیا اور پھر 5. یہ ساری ڈسپلیسمنٹس ہیں لیکن 5 اس کی میکسیمم ڈسپلیسمنٹ ہے. اور میکسیمم ڈسپلیسمنٹ کا دوسرا نام ایمپلیٹیوڈ ہے. کلیئر ہے یہاں تک؟ تو میکسیمم ڈسپلیسمنٹ سٹینڈ فار ایمپلیٹیوڈ. سرکولر موشن میں میکسیمم ڈسپلیسمنٹ اس کا ریڈیس ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ جب آپ یہاں پر ہو ڈسپلیسمنٹ 0, انکریز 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 اور میکسیمم کتنا ہو جائے گا جتنا اس کا ریڈیس ہے. یہ بھی کلیئر ہے؟ کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ نیکسٹ ہے, ہم ڈسپلیسمنٹ کی بات کر رہے تھے ابھی کہ ڈسپلیسمنٹس آپ نے کیسے کنسیڈر کرنی ہے. سب سے پہلے مان لو آپ کی باڈی یہاں پر ہے, جب آپ یہاں پر آ گئے ہو تو سینٹر سے اینگل کتنا کور ہو چکا ہے, اور آپ کی باڈی نے دو ڈسپلیسمنٹ کور کرنی ہے. مان لو یہ آر ہے, آبویسلی یہ بھی آر ہے, آپ کی باڈی نے دو ڈسپلیسمنٹ کور کرنی ہے, ایک وائی اور ایک ایکس. تو اگر آپ یہ رائٹ اینگل ٹرائنگل لو تو آپ لکھ سکتے ہو وائی از اکول ٹو آر سائن آف اومیگا ٹی, اور اگر آپ یہی ٹرائنگل لو تو ایکس از اکول ٹو آر کوس آف اومیگا ٹی. ٹھیک ہے, آپ نے ایسا کر کے ایکس اور وائی کین بی کیلکولیٹڈ ان ٹرمز آف آر ان ٹرمز آف اومیگا ٹی. ٹھیک ہے یہاں تک؟ یعنی کہ جب کوئی باڈی سرکولر موشن میں موو کر رہی ہے تو اس کی دو دو ڈسپلیسمنٹ سائملٹینسلی کور ہو رہی ہیں, ایکس بھی ہو رہی ہے اور ساتھ میں وائی بھی ہو رہی ہے. ٹھیک, آپ کون سی لو گے؟ جب وہ بات کرے گا کہ مان لو پینڈولم کی ڈسپلیسمنٹ ہے تو میں کیا لوں, میرا پینڈولم ایسے تو موو نہیں کر رہا نا جیسے سرکل میں یہ پارٹیکل موو کر رہا ہے, ایکچولی صرف امیجنیشن ہے, کمپیریزن ہے. ایکچوئل میں تو کیا ہو رہا ہے, ایکچوئل میں آپ کا پینڈولم اس طریقے سے موو کر رہا ہے. تو بائی ڈیفالٹ جو ڈسپلیسمنٹ لی جاتی ہے وہ کون سی لی جاتی ہے, وائی از اکول ٹو آر سائن. کلیئر ہے یہاں تک؟ تو جو آپ نے جتنے بھی نیومیریکل دیکھو گے اس میں اسٹینڈرڈ اکویشن ڈسپلیسمنٹ کی کیا بنے گی, وائی از اکول ٹو آر سائن. آپ نے کرنٹ کی بھی تو سیم بنائی تھی, آئی از آئی ناٹ سائن اومیگا. ٹھیک ہے یہاں تک؟ کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ ایسا نہیں ہے کہ ایکس لینا غلط ہے, آپ ایکس کے ساتھ بھی کوشچن سالو کر سکتے ہو, آنسر آئے گا اس کے ساتھ بھی. لیکن جو آپ کی بکس ہیں اس میں جو اسٹینڈرڈ فارمولاز بنے ہوئے ہیں وہ ایکس کو لے کے نہیں بنے ہوئے, وہ وائی کو لے کے بنے ہوئے ہیں. تو کوئی بات نہیں, ہم وائی کے ساتھ کریں گے, ایک ہی اسٹینڈرڈ لے کے چلیں گے. ضرورت پڑے گی ہم ڈائگرام بنا کے ایکس بھی ایکس کین آلسو بھی کیلکولیٹ. تو سب سے پہلے اگر میں ڈسپلیسمنٹ چلو وائی لیتا ہوں جس کی ویلیو آر سائن اومیگا ٹی ہے, اور چلو اگر میں ایکس بھی لے لیتا ہوں آر کوس آف اومیگا ٹی, اگر میں اسے ڈیفرنشیٹ کروں تو میرے پاس کیا آ جائے گی, ویلوسٹی الانگ وائی ایکسس. ڈیفرنشیٹ کریں تو کیا آئے گا, آر کوس آف اومیگا ٹی اور انٹو اومیگا. تو اس کو ڈیفرنشیٹ کریں گے اومیگا باہر آ جائے گا, آر اومیگا کوس اومیگا ٹی. اسی طریقے سے اس کو کریں گے تو کیا آئے گا, مائنس آر اومیگا سائن آف اومیگا ٹی. یہ بھی کلیئر ہے؟ کوئی ڈاؤٹ کسی کو اس میں؟ ٹھیک, نیکسٹ ہے, اگر میں اسی چیز کو جو میں نے ابھی لکھا یہاں پر, میں اس کو, یہ تو ایک میتھڈ ہے. دوسرا میتھڈ ہے کہ سپوز کرو آپ کا پارٹیکل یہاں پر تھا اور سپوز یہ اینگل کتنا تھا, ٹھیک ہے, اس کی ایک ویلوسٹی ہے جس کو آپ آر اومیگا, یونیفارم سرکولر موشن ہے, یونیفارم سرکولر موشن کا مطلب وی از اکول ٹو آر اومیگا, دیئر از نو ٹینجنشل ایکسلریشن, از اونلی ویلوسٹی وچ از اکول ٹو وی از اکول ٹو آر, بنا لی. اور آپ ایسا کر سکتے ہو کہ اگر یہ اومیگا ہے تو یہ کیا ہے, اومیگا, اور یہ کتنے, 90 مائنس اومیگا. ٹھیک, ویلوسٹی کا کام کرو, دو کمپونیٹس بنا لو, ایک کمپونیٹ ویلوسٹی کا کیا آئے گا, ایک کمپونیٹ ویلوسٹی کا جو آئے گا وہ آئے گا آر اومیگا سائن آف 90 مائنس اومیگا ٹی, کیونکہ یہ اینگل کتنا چل رہا ہے, اومیگا ٹی. اور یہ والا کمپونیٹ کیا آئے گا, آر اومیگا کوس آف 90 مائنس اومیگا. ٹھیک لکھا یہاں تھا؟ ٹھیک ہے نا, تو اسے سالو کریں, کیا آ گیا, آر اومیگا سائن اومیگا ٹی, اور اسے سالو کریں, آر اومیگا کوس اومیگا. مجھے ایک چیز بتاؤ, یہ ویلوسٹی الانگ وائی ایکسس ہے کیونکہ اس کا ویکٹر کہاں بن رہا ہے, اوپر. تو دیکھو سیم آنسر آ گیا نا, آر اومیگا کوس اومیگا ٹی. اور یہ ویلوسٹی کہاں جا رہی ہے, ٹوورڈز نیگیٹو ایکس ایکسس. نیگیٹو ایکس ایکسس کا مطلب یہ صحیح ہے نا, مائنس آر اومیگا سائن اومیگا. اس کا مطلب ڈیفرنشیٹ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے,
آپ ویسی ویکٹر کے کمپوننٹس بنا کے ایکس اور وائی کے لانگ یو کین کیلکولیٹ دی ویلیو آف ویلوسٹی. کلیئر ہے یہاں تک؟ یہ چیز سب کو سمجھ آ رہی ہے؟ تو ویلوسٹی کین بھی کہیں. یہ میں کیوں کروا رہا ہوں؟ ڈیفرنسیشن سے یہ کروا تو چکا تھا. جو آپ کی بکس ہیں, بکس کے آتھر ڈفرینٹ ڈفرینٹ ہیں. کئی آبجیکٹو کوشچنس کئی آتھر کیسے سالو کرتے ہیں, جب سالو کرنے لگتے ہیں کئیوں کو نا کیلکولس اچھا لگتا ہے, تو وہ کیا کریں گے, وہ ڈائگرام ڈرا کریں گے, بس وہ سیدھا ڈفرینشیٹ کریں گے اپنا کوشچن سالو کرنے. کئی بکس میں کیا کرتے ہیں کہ جو آتھر تھے وہ سوچتے ہیں کہ نہیں کیلکولس بڑا لینتھی طریقہ ہے, اس کو ڈائگرام سے بچے کو سمجھا دیں گے سمجھ آ جائے گا. تو یعنی کہ دو پور چیزیں کوشچن کو سالو کرنے کی, ایک ڈائگرام کے طریقے سے. ہوگا کیا میں بتاتا ہوں, کنفیوژن کس لیول پہ آئے گی. اسپرنگ موو کر رہا ہے, اسپرنگ موو کر رہا ہے, اس کی کسی انسٹنٹ پہ ویلوسٹی نکالنے کو بول دیا جب اینگل مان لو 30 ڈگری تھا. اب آپ جس کو ایس ایچ ایف نہیں آتا, دیکھو سب سے پہلا کوشچن اپنے مائنڈ سے یہ پوچھے گا کہ یار اسپرنگ موو کر رہا ہے, پہلی بات اس کا اینگل کہاں سے آ گیا, پہلا کوشچن. اب جس کو تو چلو یہ معلوم ہے کہ اینگل یعنی کہ اٹ از کمپیئرنگ ود سرکولر موشن, وہ سمجھ آئے گا کہ کوئی فیز اس کا کور ہو چکا ہے 30 ڈگری. ٹھیک ہو گیا, اتنا سمجھ آ گیا. پھر آتھر کیا کرے گا, ایک سرکل بنا کے ایسے سالو کر دے گا ویلوسٹی کو. اب جس کو ایس ایچ ایم نہیں آتا, اب دوسرا کوشچن یہ سوچے گا کہ چلو باقی سب کچھ ٹھیک تھا, اسپرنگ کا کوشچن چل رہا ہے اور سرکل کا ڈائگرام کیوں بنایا ہوا ہے. بس سمجھ میں آ رہی ہے اور یہ کانسیپٹ سمجھ میں آ گیا کہ یہ دو طریقے ہیں کوشچن سالو کرنے کے, جو آسان ہوگا ہر کوئی ویسے کرنے کی کوشش کرے. پوائنٹ کلیئر ہے؟ تو اگر کسی اسپرنگ کے کوشچن میں یا ایک یو ٹیوب میں واٹر ہے اس کو موو کروا دیا, اس کے کوشچن میں اگر کچھ ایسا ڈائگرام بن جائے تو اس کا مطلب وہ اپنی موشن کو کمپیئر کر رہا ہے ود سرکولر. یہاں تک کلیئر ہے؟ نیکسٹ, اس کے بعد مان لو وی وائی کی ویلیو کتنی ہے, آر اومیگا کوس اومیگا ٹی, ٹھیک ہے نا, اور وی ایکس کی ویلیو ہے مائنس آر اومیگا سائن اومیگا. اس کو ڈیفرینشیٹ کر دو, اے وائی آ جائے گا. جب آپ اس کو ڈیفرینشیٹ کرو گے آنسر آئے گا مائنس آر اومیگا اسکوائر سائن آف اومیگا ٹی, اور اس کو کرو اے ایکس کی ویلیو آ جائے گی کتنی, مائنس آر اومیگا اسکوائر کوس آف اومیگا ٹی. ٹھیک, مان لو پھر سے آپ کے پاس دو دو ایکسلیشن آ گئے, پھر سے سرکولر موشن میں آ جاتے ہیں. سرکولر موشن میں مان لو پارٹیکل یہاں پر ہے کورنگ این اینگل آف اومیگا ٹی, سینٹر کی طرف اس کے پاس ایک ایکسلیشن ہوگی کتنی, آر انٹو اومیگا اسکوائر, آر اومیگا اسکوائر, سینٹریپیٹل ایکسلیشن یاد ہے, آر اومیگا اسکوائر. اور آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ اگر یہ اومیگا ٹی اینگل ہے تو اگر یہ اومیگا ٹی اینگل ہے اور مجھے معلوم ہے کہ یہ آر انٹو اومیگا اسکوائر ہے, اور ایز یوزول یہ اینگل کتنا ہو جائے گا, اومیگا ٹی ہو جائے گا سیم ٹو سیم. تو آر اومیگا اسکوائر کے دو کمپوننٹس ہیں, آر اومیگا اسکوائر کوس آف اومیگا ٹی, اور ایک کمپوننٹ نیچے ہے آر اومیگا اسکوائر سائن آف اومیگا ٹی. ٹھیک ہے نا, یہاں تک صحیح کیا؟ اور بالکل صحیح ہے, کیونکہ یہ ایکسلیشن ہے الانگ ایکس ایکسس, یہ ایکسلیشن ہے الانگ وائی ایکسس, اور یہ نیگیٹو وائی کی طرف ہے تو اس کے آگے سائن کیا لگے گا, اور یہ نیگیٹو ایکس کی طرف ہے اس کے آگے بھی سائن کیا لگے گا, نیگیٹو. یعنی کہ ایکسلیریشن کو بھی آپ نے ڈائیگرام کی ہیلپ سے نکال دیا, مطلب جن کو ڈیفرنسیشن نہیں کرنی وہ اپنی ایکسلیریشن کو ایسے بھی نکال سکتے ہیں. یہ بھی پوائنٹ کلیئر ہے؟ جو پچھلی سلائیڈ پہ میں نے ویلیوز لکھی تھی ایگزیکٹلی وہی ویلیوز آ رہی ہیں. ٹھیک, نیکسٹ جو اسٹیپ ہے اس میں, یہاں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. نیکسٹ ہے, کیونکہ یہ تو میں نے آپ کو دونوں ایکسس کے لانگ کر کے دکھایا, لیکن ہم اپنی ڈسپلیسمنٹ کا جو اسٹینڈرڈ اکویشن لیں گے وہ وائی از اکول ٹو آر سائن اومیگا ٹی لیں گے. تو وائی از اکول ٹو, جیسے میں نے کہا, آر انٹو سائن آف اومیگا ٹی, وی وائی ویلوسٹی الانگ وائی ایکسس, آر اومیگا کوس آف اومیگا ٹی, ویلوسٹی الانگ وائی ایکسس is omega into under root of r square cos square, ek hi baat hai, aisa likh sakte hain, omega under root of r square
1 minus sine square omega t, Vy is equal to omega into under root of r square minus r square sine square omega t, या V of I is equal to omega into under root of r square minus r square. ये फॉर्मूला आ गया किसका? वेलोसिटी एट एनी इंस्टेंट रिलेटेड विद ओमेगा, ओमेगा मींस 2 पाई बाय कैपिटल टी, एंड एम्पलीट्यूड r, r स्टैंड फॉर एम्पलीट्यूड एंड डिस्प्लेसमेंट y. तो y का, r का, ओमेगा का, t का रिलेशन. फॉर्मूला हम यूज भी किया करते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में, इसको अपने याद रखते हैं. ठीक, नेक्स्ट करें. नेक्स्ट है इसके बाद, क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया y की वैल्यू क्या आ गई, r ओमेगा cos ऑफ ओमेगा t, और अगर मैं इसको भी डिफरेंशिएट करूं तो एक्सेलेरेशन की वैल्यू आ जाएगी माइनस r ओमेगा स्क्वायर sin ऑफ ओमेगा t, और r sin ओमेगा t का मतलब है y. तो अब क्या आ गया कि एक्सेलेरेशन की जो वैल्यू है वो आ गई माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई, और इसमें ए एक्सेलेरेशन है, ए एक्सेलेरेशन है और वाई फॉर डिस्प्लेसमेंट, और साफ पता लग रहा है एक्सेलेरेशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट विद नेगेटिव साइन. तो अब इसके अंदर बेसिकली क्या होगा कि अब देखो, अब यहां से एक नई डेफिनेशन आने वाली है. क्या सपोज करो एक मिनट के लिए कि मैंने एक स्प्रिंग को खींचना शुरू कर दिया, तो मैंने क्या इंक्रीज शुरू करना शुरू कर दिया, वाई वाई बढ़ रहे. जब मैं उस स्प्रिंग को छोड़ूंगा तो वो पीछे की तरफ मूव करेगा, यानी कि क्या करेगा, एक्सेलरेट करेगा. जितना ज्यादा खींचूंगा एक्सेलरेशन की वैल्यू भी उतनी ही ज्यादा होगी, इन ऑपोजिट डायरेक्शन. तो नेगेटिव साइन ये शो कर रहा है कि अगर मैं वाई पॉजिटिव ले रहा हूं तो एक्सेलरेशन की डायरेक्शन वाई के, और मैंने इसको छोड़ दिया तो स्प्रिंग मीन पोजीशन पे आया, फिर एक्सट्रीम पे गया, मीन पे आया, एक्सट्रीम पे गया, मीन पे आया, एक्सट्रीम पे, पीरियोडिक मोशन हो गई. सपोज करो मैंने स्प्रिंग की जगह सपोज एक इस चेयर को फोर्स लगानी शुरू की, मतलब मैंने इसकी डिस्प्लेसमेंट वाई जनरेट की, मैंने इस तरह अपनी तरफ वाई जनरेट की, फिर मैंने इस तरह वाई जनरेट की, फिर मैंने इस तरफ वाई जनरेट की, फिर मैंने इस तरफ वाई जनरेट की. मैं इसको जब डिस्प्लेस करवा रहा हूं तो इसमें भी एक्सेलेरेशन है, ऐसा नहीं कि इसमें एक्सेलेरेशन नहीं है, इसमें भी है. अब एक्सेलेरेशन इज इन द सेम डायरेक्शन. ये ऐसे कहते हैं कि जब मैंने इसमें वाई जनरेट किया तो ये अपने आप तो वापस नहीं जा सकती चेयर, और मान लो मैं इसको जब खींच रहा हूं और वापस लेके आ रहा हूं, खींच रहा हूं और वापस लेके आ रहा हूं, वापस मीन मैं अपने हाथ से करवा रहा हूं, तो टाइम टेकन हर साइकिल का 2 सेकंड है, यानी कि इट इज अ पीरियोडिक मोशन, पीरियोडिक है. पर स्प्रिंग के केस में ऐसा नहीं है ना, स्प्रिंग को तो मैंने खींच के छोड़ दिया, एक्सेलेरेशन अपने आप जनरेट हुई, स्प्रिंग गया वापस आया, फिर गया फिर वापस आया. तो दोनों में फर्क है, दोनों में ये फर्क है कि जब स्प्रिंग को खींचते हो तो एक्सेलेरेशन ऑपोजिट डायरेक्शन में है, जब चेयर को धक्का मारते हो डिस्प्लेस करते हो तो एक्सेलेरेशन सेम डायरेक्शन है, दोनों पीरियोडिक. तो जो स्प्रिंग वाला केस है वो उसको बोलते हैं कि उसकी मोशन सिंपल हार्मोनिक मोशन है. तो सिंपल हार्मोनिक मोशन वो मोशन है जिसमें जब डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस की जाए एक्सेलेरेशन की डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट के ऑपोजिट, और ऐसा तभी हो सकता है जब क्या हो, उन्हीं में उन बॉडीज में ही एसएचएम हो सकती है जिनमें कौन सी फोर्स डेवलप हो अपने आप, रिस्टोरिंग फोर्स. स्प्रिंग में रिस्टोरिंग फोर्स है, पेंडुलम है, पेंडुलम को ऊपर ले जाओ वेट का कॉम्पोनेंट है जो उसको नीचे लेके आएगा, जितना ऊपर लेके जाओगे वेट का कॉम्पोनेंट उतना ही उसे जल्दी नीचे लेके आएगा, रिस्टोरिंग फोर्स है. यूट्यूब में धक्का मारो अब थ्रस्ट एक रिस्टोरिंग फोर्स है. तो जब तक रिस्टोरिंग फोर्स नहीं एसएचएम नहीं हो सकता. ठीक हो गया. तो यानी कि दुनिया की सारी मोशन में रिस्टोरिंग फोर्स तो नहीं हो सकती ना, तो जिनमें तो रिस्टोरिंग फोर्स है वो तो एसएचएम की कैटेगरी हो जाती है पीरियोडिक मोशन, जिनमें नहीं है वो एक सिंपल पीरियोडिक मोशन तो बोल सकते हो लेकिन वो सिंपल हार्मोनिक मोशन नहीं हो सकती. ठीक हो गया यहां तक, तो डिफरेंस समझ आ गया. अब हम इसमें सिंपल पीरियोडिक को स्टडी करेंगे नहीं, हम इसमें क्या स्टडी करेंगे, एसएचएम. सिंपल पीरियोडिक हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं, कहां, यूनिफॉर्म
سرکولر موشن وہ ایک پیریوڈک موشن تو تھی, اس میں سب کچھ ڈسکس کر لیا, وی کتنا ہے, اے کتنا ہے, اور ویلوسٹی کانسٹنٹ ہو کیا ہوگا, نہیں کانسٹنٹ تو ٹینجنشل ایکسلریشن, وہ ساری چیزیں ہم کر چکے ہیں. تو یہاں تک پوائنٹ کلیئر ہے. تو اس کے اندر اے از اکول ٹو مائنس اومیگا اسکوائر وائی, اور ان میگنیٹیوڈ اگر میں لوں تو اومیگا اسکوائر وائی اور اومیگا از انڈر روٹ آف اے بائی وائی, ٹو پائی بائی ٹی is under root of a by y, or t is 2 by under root of a by y. Ulta. Isko ulta karo. Yaha clear hai. So omega is 2 pi by t is equal to under root of a by y. So t is 2 pi under root of y divided by. کوئی بھی سمپل ہارمونک موشن ہو اس کی یہ ایکویشن تو کلیئر ہی ہے, اے از مائنس اومیگا اسکوائر وائی, اور ٹائم پیریڈ کسی بھی سمپل ہارمونک موشن کا 2 پائی انڈر روٹ آف وائی بائی اے ہی ہو, ڈسپلیسمنٹ اپون ایکسلریشن. ٹھیک ہے, یہاں تک سمپل پینڈولم ہے, اس کا ٹائم پیریڈ کیا ہوتا ہے, 2 پائی انڈر روٹ آف ایل بائی جی, ایل فار ڈسپلیسمنٹ, جی فار ایکسلریشن. ٹھیک ہو گیا یہاں تک, کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ نیکسٹ ہے اس میں A is equal to minus omega square y, ہم نے کیا, A plus omega square y is equal to zero, ٹھیک ہے نا, acceleration is dv by dt, omega square y is equal to zero, میں اس کو ایسے لکھ سکتا ہوں d2y by double differentiation of displacement is acceleration, ٹھیک ہے نا, تو اس کو بولتے ہیں differential equation of acceleration, differentiation کی فارم میں لکھی گئی ہے, is known as a differential equation of acceleration. کئی بار question اس کے اوپر آ جاتے ہیں, کوئی differential equation given ہوگی, اس کو compare کرنا پڑے گا اس equation کے ساتھ تاکہ omega can be calculated. جیسے بہت simple سا question کر لیتے ہیں, جیسے ایک differential equation question میں given ہے, dt square plus suppose 4 into y is equal to 0. ٹھیک, اب آپ کو اس میں ٹائم پیریڈ نکالنا ہے, تو یو کین کمپیئر وتھ دس ایکویشن, یعنی کہ اومیگا اسکوائر از ایکول ٹو 4, اومیگا از ایکول ٹو 2, اومیگا از 2 پائی بائی t از ایکول ٹو 2, فرام ہیئر یو کین کیلکولیٹ. پوائنٹ کلیئر ہے کہ ڈیفرنشیل ایکویشن کی فارم میں کوشچنز آئے ہوئے ہیں, تو یہ کوشچن کچھ بھی نہیں ہے, سیم ایکویشن ہے. ٹھیک, سپوز اگر آپ اپنا ریفرنس پوائنٹ یہ لیتے ہو, اب نہیں یہ نیکسٹ ٹائم کا ٹاپک بنے گا, کوشچن نیکسٹ ٹائم بھی شروع کریں گے, چھوڑو بھی.